الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها، صدق الله العظيم. معزز سامعین کرام، گزشتہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے یہاں تک بات پہنچی تھی کہ جس گھاٹی میں ملنے کا پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وفد سے وعدہ کیا تھا، اس گھاٹی کے اندر 75 آدمی، جس میں 73 مرد تھے اور 2 عورتیں تھیں، ایک نسیبہ ام عمارہ جس کا لقب ہے، اور ایک اسماء بنت عمر جو معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ محترمہ ہے، یہ 2 عورتیں تھیں. پھر گزشتہ جمعہ حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شجاعت پر بات نکل پڑی، اور ساتھ ساتھ کے اندر آپ ہی کے صاحبزادے حضرت حبیب بن زید کی شہادت جو ہوئی، وہ واقعہ آپ حضرات کے سامنے پیش کیا تھا. خیر، الغرض بات یہاں تک پہنچی کہ وہ لوگ اپنے خیموں سے نکل کر ایک ایک دو دو کر کے رات کے تہائی حصے میں یا آدھی رات کے بعد اس گھاٹی کے اندر جمع ہو گئے. حضرت کعب فرماتے ہیں کہ ہم لوگ سارے کے سارے جب اس گھاٹی میں اکٹھا ہو گئے تو ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کرنے لگے. اور ایک روایت یہ ملتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر تشریف لے گئے اور آپ نے ان لوگوں کا انتظار کیا. یہ 2 روایت ہے جو آپس میں ٹکراؤ کھا رہی ہے، لیکن دیکھا جائے تو ممکن ہے یہ بات کہ ہو سکتا ہے کہ پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس گھاٹی میں تشریف لے گئے ہو اور اس وقت یہ لوگ وہاں پر اکٹھا اور جمع نہ ہوئے ہو، اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس گھاٹی سے واپس چلے آئے ہو، اور جب یہ لوگ سارے کے سارے وہاں پر جمع ہو گئے تو اس وقت حضور وہاں سے نکل گئے ہو، اور جب ان کی اطلاع مل چکی کہ سارے کے سارے اکٹھا ہو گئے تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ تشریف لے گئے ہو. خیر، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس گھاٹی میں تشریف لے گئے، اس وقت آپ کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ تھے. یاد رکھیے کہ اس وقت حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایمان قبول نہیں کیا تھا، حالت کفر میں تھے حضرت عباس اس وقت، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت تھی ان کو. اسی محبت کے بنا پر حضرت عباس یہ مرتبہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. اب ایک روایت یہاں یہ بھی مل گئی ہے کہ اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت ابوبکر اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہما بھی تھے. ان دونوں روایتوں کی تطبیق اس طریقے سے ہو سکتی ہے کہ ہوگا یہی کہ حضرت ابوبکر بھی ہو، حضرت علی بھی ہو، حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے اس گھاٹی کے ایک دہانے پر بطور نگرانی کے ایک کونے پر حضرت علی کو رکھ دیا ہو اور ایک کونے پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو رکھ دیا ہو، کیونکہ ایک خفیہ میٹنگ تھی، یہ پوشیدہ میٹنگ تھی. لیکن یہ بات تو صاف ہے اور صحیح ہے کہ گھاٹی کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ ہی تھے، اور کوئی نہیں تھا. یہ 75 آدمی کا قافلہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عباس جب اس گھاٹی کے اندر اکٹھا ہو گئے
تو اس وقت حضرت عباس نے فرمایا اے گروہ خزرج, یاد رکھیے کہ اس کے اندر قبیلہ خزرج کے آدمی بھی تھے اور قبیلہ اوس کے آدمی بھی تھے. علماء نے لکھا ہے, مورخین فرماتے ہیں کہ قبیلہ اوس کے 11 آدمی تھے. کتنے آدمی تھے؟ باقی سب قبیلہ خزرج کے آدمی تھے. خیر, لیکن حضرت عباس نے کلام کیا ہے, گروہ خزرج, صرف خزرج ہی سے پکارا. علماء لکھتے ہیں وجہ یہ ہے کہ عرب کے محاورے کے اندر جب خزرج کا نام بولا جاتا تھا تو اس سے مراد دونوں قبیلے کے آدمی مراد لیے جاتے تھے, چاہے اوس کا ہو یا قبیلے یا خزرج کا ہو. اور یہ بات بھی صاف ہے کہ زیادہ تر تعداد قبیلہ خزرج کی تھی, اس لیے حضرت عباس نے فرمایا اے گروہ خزرج. پھر فرمایا تم جانتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے میں سے ہیں, اور ہماری قوم کے مخالفوں سے ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی ہے. یاد رکھیے آج بھی محمد ہمارے اندر محفوظ ہے اور اپنے شہر مکہ المکرمہ کے اندر معزز ہے. لیکن یہ الگ بات ہے کہ طبی طور پر حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا دلی میلان تمہاری طرف ہوا ہے, اور تم ہی وہ لوگ ہو, صرف تم ہی وہ لوگ ہو کہ جس کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رہنا پسند فرمایا ہے. اے گروہ خزرج اور اے انصاریوں, اس بات کو سمجھ لو اور اس بات کو سن لو, اگر تم محمد کی, کہو صلی اللہ علیہ وسلم, اگر تم محمد کی حفاظت کر سکو اور اس کی حمایت کر سکو تبھی آج تم اپنے عہد و پیمان کو پکا رکھنا اور پکا کرنا, ورنہ اگر تم محمد کی حفاظت نہ کر سکو اور اس کی حمایت نہ کر سکو تو ابھی سے منع کر دینا, ابھی سے منع کر دینا, کیونکہ محمد آج بھی ہمارے شہر کے اندر معزز ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آج بھی ہمارے اندر محفوظ ہے. یہ حضرت عباس نے ان انصاریوں سے کلمات کہے. تو اس وقت حضرت برا بن معرور رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے, اگر ہم لوگ اس سے بھی زیادہ عہد و پیمان کی طاقت رکھتے تو ہم اس سے بھی زیادہ عہد و پیمان کرتے. اور سن لو اے عباس, ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت اور حمایت کے لیے تیار ہیں. حضرت برا بن معرور رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ جملہ کہا, یہ کلام کہا. خیر, یہ بات جب ہو گئی تو اس کے بعد لوگوں نے کہا کہ عباس ہم نے آپ کی بات کو سن لیا, اب ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول, آپ اپنے بارے میں اور اپنے رب کے بارے میں ہم سے کیا شرط رکھنا چاہتے ہیں, ہم اس کو قبول کرنے کے لیے تیار ہیں. جب گروہ نے اللہ کے رسول سے فرمایا تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنے رب کے بارے میں یہ شرط تم سے رکھتا ہوں کہ تم اسی کی عبادت کرو گے, اسی کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ گے, اور میں اپنے بارے میں تم سے یہ شرط رکھتا ہوں کہ تم میری حفاظت اور میری حمایت اس طرح کرو گے کہ جس طریقے سے تم اپنی اولاد کی, اپنی جانوں کی اور اپنی عورتوں کی حفاظت کرتے ہو. ایک روایت یہ ہے, ایک روایت یہ ہے کہ جب حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کلام مکمل ہو گیا تو اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گروہ سے فرمایا, بات کرتے ہوئے اسلام کی ترغیب دلائی, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی تلاوت فرمائی, اور قرآن کریم کی تلاوت فرما کر آپ نے فرمایا کہ تم مجھ سے اس بات پر بیعت کرو. بیعت کیا ہے وہ سمجھ لیجئے, بیعت اصل بی سے بنا ہے, بی کہتے ہیں کسی چیز کو بیچنے کو, اس کو کہا جاتا ہے بی, با یا بی وہ بیچنا. خیر, لیکن اصطلاح شریعت کے اندر, شریعت کی اصطلاح میں بیعت کہا جاتا ہے اپنی کامل رضا اور کامل طور پر اپنے جان اور مال کو اللہ تبارک و تعالی کے ہاتھ میں جنت کے معاوضے کے اندر بیچ دینا, اس کو کہتے ہیں بیعت. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تم سے اس بارے میں بیعت کرتا ہوں کہ تم میری حفاظت کرو گے جس طریقے سے تم اپنی جانوں کی اور اپنے مالوں کی اور اپنی عورتوں کی اور اپنے بچوں کی حفاظت کرتے ہو.
ایک کلمہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جس طریقے سے آپ فرما رہے ہیں ہم آپ کی حفاظت بھی کر لیں، ہم آپ کی حمایت بھی کر لیں، تو اس کے بدلے میں ہمیں کیا ملے گا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کے بدلے میں میرا خالق میرا مالک تمہیں جنت عطا فرمائے گا. جب نبی نے فرمایا کہ تم کو جنت ملے گی تو سارے کے سارے لوگ کہنے لگے، یہ سودا تو بڑا نفع کا ہے، ہم اس بے کو کبھی نہیں توڑیں گے، نہ ہماری جانب سے توڑیں گے، نہ بھی کبھی اس کو توڑنے دیں گے. قرآن کریم کی آیت کریمہ نازل ہو گئی، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم اموالهم بان لهم الجنة یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن ومن اوفا بعہدہ من اللہ فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم بہ وذلک هو الفوز العظیم. یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، ترجمہ تو آپ قرآن کریم میں دیکھ لینا، صرف اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہوں، فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم بہ وذلک هو الفوز المبین. اے گروہ، تمہیں خوشخبری ہو، تمہاری یہ بیعت تمہیں مبارک ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہاری یہ تجارت تمہیں مبارک ہو. اب یہ ساری کے ساری بات ہو گئی، قرآن کریم کے آیت کریمہ نازل ہو گئی، حضرت برا بن معرور رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ لیا اور ہاتھ پکڑ کر کہنے لگے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تمہاری اس طریقے سے حفاظت کریں گے جس طریقے سے ہم اپنی اولاد کی اور ہم اپنی عورتوں کی حفاظت کرتے ہیں. یہ کلیمہ کہنا تھا کہ ابو الحیثم بن تیحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہنے لگے، کیا کہا ابو الحیثم نے، کہ ہم پیسے پیسے کے محتاج ہو جائے، ہمارے سارے کے سارے سردار قتل ہو جائے، لیکن اس بات پر بھی ہم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو قبول کرنے کے لیے تیار ہیں. تو حضرت عباس فرمانے لگے، اپنی آواز کو پست رکھو، کیونکہ ہمارے پیچھے جاسوس لگے ہوئے ہیں، ہمارے پیچھے جاسوس لگے ہوئے ہیں، آپ اپنی آواز کو پست رکھیے. اس وقت ابو الحیثم بن تیحان نے فرمایا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہمیں یہ فرمائیے کہ ہمارا یہودیوں سے معاہدہ ہے. کیا معاہدہ ہے؟ کہ یاد رکھیے کہ ہم نے آپ کو قبول کر لیا اور آپ ہمارے ساتھ، آپ کی وجہ سے ہم نے یہودیوں سے معاہدے کو توڑ بھی دیا اور ہم یہودیوں سے جنگ و جدال کے لیے تیار بھی ہو گئے، سب کچھ ہو گیا، اور پھر کہیں ایسا تو نہ ہوگا کہ آپ ہمارے ساتھ مدینہ آئے اور پھر اللہ آپ کو حکم دے کہ آپ پھر مکہ چلے جائیے، اور آپ پھر مکہ چلے جاؤ اور پھر ہمارا یہودیوں سے معاہدہ تھا وہ بھی ٹوٹ جائے اور آپس میں پھر اور کچھ ہو جائے. تو اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانے لگے اور کہنے لگے، تمہاری جان یہ میری جان ہے، تم مجھ میں سے ہو میں تم میں سے ہو، تم جس سے لڑو گے میں اس سے لڑوں گا، تم جس سے صلح کرو گے میں اس سے صلح کروں گا. کیا ہی مقدس گروہ ہوگا، کیا ہی بابرکت گروہ ہوگا کہ جس کو اللہ کے رسول یہ فرما رہے ہیں کہ تم مجھ میں سے ہو میں تم میں سے ہوں، تمہاری جان یا میری جان. اب کسی کو تھے تو صحابہ نے، کہ اور کوئی تھا، یہ گروہ صحابہ کا ہی گروہ تھا، اور کوئی تو نہیں تھا. لیکن افسوس ہے، آج بھی لوگ صحابہ کو تنقید کا نشان بنائے، آج بھی لوگ صحابہ کو تنقید کا نشان بنائے، آج بھی لوگ صحابہ کے عمل کو ٹھکرا دے، اذان ثانی کو کوئی بدعت عثمان کہے، رکعت 20 رکعت تراویح کو کوئی بدعت عمر کہے. کہاں تک بات یہ سمجھ میں آ سکتی، جب اللہ کے رسول خود یہ فرما رہے ہیں کہ تم مجھ میں سے ہو میں تم میں سے ہوں، تمہاری جان یہ میری جان، تم جس سے صلح کرو گے میں اس سے صلح کروں گا، تم جس سے لڑو گے میں اس سے لڑوں گا. اب آپ آپس میں بیعت ہونے لگی، جب بیعت ہونے لگی، اب اس میں اختلاف ہے کہ سب سے پہلے بیعت کے لیے ہاتھ کس نے بڑھایا.
ایک قول یہ ہے کہ سب سے پہلے ہاتھ اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑھایا، ایک قول یہ ہے کہ برا بن معرور رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑھایا، روایتیں مختلف ہیں، لیکن اوس اور خزرج کے قبیلے میں جب آپس کے اندر یہ مذاکرہ ہوتا تھا کہ سب سے پہلے بیعت کے لیے ہاتھ کس نے بڑھایا، تو لوگ کہتے تھے کہ اس وقت حضرت عباس موجود تھے، کون موجود تھا بھائی؟ حضرت عباس موجود تھے، ہم حضرت عباس سے پوچھ لیں کہ سب سے پہلے ہاتھ کس نے بڑھایا تھا، تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ سب سے پہلے بیعت کے لیے ہاتھ حضرت اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑھایا، اس کے بعد برا بن معرور رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور اس کے بعد اسید بن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہاتھ بڑھایا۔ اب یہ بیعت ہو گئی، سب نے بیعت کر لی، تو اس وقت بیعت کو پختہ کرنے کے لیے اور مضبوط کرنے کے لیے عباس بن عبادہ جو اسی 75 کے گروہ میں سے ایک فرد تھے، انہوں نے بولا، اے گروہ خزرج، تمہیں پتا ہے تم کس بات پر بیعت کر رہے ہو؟ تم عرب اور عجم سے جنگ کے لیے بیعت کر رہے ہو، یعنی ایک دم پختہ کرنے کے لیے کہ سوچ لینا جو کچھ ہاتھ بڑھا رہے ہو، تم عرب اور عجم سے جنگ کے لیے بیعت کر رہے ہو اور تم محمد عربی کی حفاظت کا وعدہ کر چک کر رہے ہو، یاد رکھو اگر آج تم اگر ٹھکرا دو گے تو یہ بات تو گوارا ہے، لیکن تم نے بیعت کر لی اور بیعت کرنے کے بعد تم اللہ کے رسول کی حفاظت نہ کر سکے اور اللہ کے رسول کی حمایت نہ کر سکے تو اس دن سے برا کوئی دن نہیں ہوگا، اس دن سے برا کوئی دین نہیں ہوگا، اور اگر تم نے اللہ کے رسول سے جن باتوں پر بیعت کی ہے اور آپ کی حفاظت کا وعدہ کیا ہے اور آپ کی حمایت کا وعدہ کیا ہے اور تم نے حقیقت کے اندر ایسا کر کے بھی دکھا دیا تو دین تمہارا بہتر سے بہتر دین ہوگا۔ تو اسے سارے لوگ کہنے لگے، جی ہمیں معلوم ہے ہم کس بات پر بیعت کر رہے ہیں، ہم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کر رہے ہیں۔ خیر یہ بیعت ہو گئی، سارے کے سارے صحابہ یعنی کہ جو 75 کا گیرو تھا انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں بیعت ہو گئی، تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت عباس بھی تھے، اس وقت حضرت عباس کہنے لگے، اے اللہ، کیا کہا؟ اے اللہ، میرے بھتیجے نے اپنی ذات کو ان لوگوں کے حوالے کر دیا ہے، تو سننے والا ہے تو دیکھنے والا ہے۔ عرض کر چکا ہوں کہ حضرت عباس اس وقت ایمان میں داخل نہیں ہوئے تھے، کون تھے بھائی؟ ایمان میں داخل نہیں ہوئے تھے، لیکن بات کس سے کی؟ اے اللہ، اور آج کا مسلمان تو اللہ کو ماننے والا اس کے بعد بھی غیر اللہ سے مانگ رہا ہے، اللہ کو ماننے والا کہ اللہ ہی سب کچھ ہے اس کے باوجود بھی غیر اللہ سے مانگ رہا ہے، اللہ کے علاوہ کے سامنے سوال کر رہا ہے، اللہ کے علاوہ کے سامنے اپنے سر کو جھکا رہا ہے، اللہ کے علاوہ کے سامنے اپنی مرادوں کو پوری کروا رہا ہے اور پوری کروانے کی درخواست کر رہا ہے۔ دیکھیے سبق لیجئے اس بات سے، حضرت عباس کہہ رہے ہیں، اللہ تو سننے والا ہے تو دیکھنے والا ہے، میرا بھتیجا اپنے آپ کو ان کے حوالے کر رہا ہے، تو اس بات پر گواہ رہنا۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان گروہ سے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کے اندر 12 نقیب منتخب کیے تھے، نقیب کہتے ہیں سردار کو، نقیب کہتے ہیں ذمہ دار کو، حضرت موسیٰ نے بنی اسرائیل میں 12 نقیب کو منتخب کیا تھا، میں بھی تم میں سے 12 نقیب کا انتخاب کرتا ہوں۔ امام زہری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت انصار کی طرف مخاطب ہو کر فرمایا، دیکھو میں تم میں سے 12 نقیب کا انتخاب کرتا ہوں، کوئی ایسا نہ کہے کہ اللہ کے رسول نے میرا انتخاب کیوں نہ فرمایا، کیونکہ میں مامور ہوں، مجھے حکم دیا جا رہا ہے کہ اس کو نقیب بناؤ۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی اس مجلس کے اندر موجود تھے، خالق کائنات کے حکم سے حضرت جبرائیل اشارہ کرتے تھے، اے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس کو نقیب بنائیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو نقیب بنائے جاتے تھے۔ کیا ہی مبارک مجلس، اللہ خود پسند کرے کہ اس کو نقیب بناؤ اور حضرت جبرائیل علیہ السلام اشارہ کرے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس آدمی کو اپنے قبیلے کا سردار انتخاب کرے، ذمہ دار بنائے۔ تو آپ نے اس وقت
12 نقیب انتخاب کیے. اس میں ایک ہے اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ، سعد بن ربی، اسی کے ساتھ ابو جابر، عبداللہ بن عمر، برا بن معرور، رافع بن مالک، سعد بن عبادہ، عبادہ بن سامت اور منذر بن عمر. یہ نو جو تھے وہ قبیلہ خزرج سے تعلق رکھتے تھے، قبیلہ خزرج سے تعلق رکھتے تھے. اور اس کے علاوہ جو تین تھے، سعد بن خیسمہ، سعد بن خیسمہ، اسید بن حضیر، اور ایک قول کے مطابق رفاع بن منذر، اور ایک قول کے مطابق ابو الحیثم بن تیہان. زیادہ صحیح قول یہی ہے کہ وہ ابو الحیثم بن تیہان تھے، یا اوس قبیلے سے تعلق رکھتے تھے. جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ کعب ایک مشہور شاعر ہے جو اس 75 آدمیوں میں شریک تھے، وہ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے اشعار کے اندر ان 12 نقیبوں کا نام پیش کیا تو اس کے اندر رفاع بن عبد المنذر کی جگہ پر ابو الحیثم بن تیہان کے نام کو ذکر کیا ہے. تو یہ 12 نقیب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منتخب فرمایا، اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، ان 12 سے، اے لوگ، اے نقیبو، آپ سن لو، جس طریقے سے حواریین عیسیٰ علیہ السلام کے کفیل تھے، اس طریقے سے تم اپنی قبیلے کے کفیل اور ذمہ دار ہو. اب یہ نقیب متعین ہو گئے، سب کچھ ہو گیا. جس طریقے سے حضرت عباس نے فرمایا تھا کہ بھائی اپنی آواز کو پست رکھو، ہمارے پیچھے جاسوس لگے ہوئے ہیں، اور جس طریقے سے کہوت ہے کہ دیوار کے بھی کان ہوتے ہیں، اچانک ایک آواز آئی. اب وہ آواز کیا تھی اور کس کی تھی، وہ انشاءاللہ آئندہ مجلس میں بتاؤں گا. یہاں پر اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں، اور سن لیجئے کہ آئندہ جمعہ سے 1:15 کو بیان شروع ہوگا اور 1:35 تک رہے گا. کبھی کسی عنوان کو مد نظر رکھتے ہوئے یا کبھی کسی عنوان میں کمی بیشی کی وجہ سے اس میں آگے پیچھے بھی ہو سکتا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.